وہ ہیں प्रोफेसर अलहाज सैयद कासिम फरीदी साहब। दिल चाह रहा है कि उनसे भी कुछ बात की जाए, और अगर मैं बात नहीं करूंगा तो मैं जानता हूं कि आप कमेंट करके 81 भारत के चैनल को लिखेंगे कि दोस्तों आदाब, सलाम, नमस्कार। मैं आपका मित्र, आपका दोस्त, फ्रेंड, आपका आफ्ताब राणा आज खड़ा हूं औरंगाबाद के एक बहुत ही पुराने मोहल्ले में, जिसका नाम है पुराना काजी मोहल्ला। और मैं जो पुराना काजी मोहल्ले के इस दरवाजे के सामने खड़ा हूं, ये है शोहरत मंजिल। शोहरत मंजिल ने औरंगाबाद को ही नहीं बल्कि उर्दू दुनिया को एक बड़ा नाम दिया, और वो नाम है अलहाज सैयद डॉक्टर कासिम फरीदी साहब। डॉक्टर कासिम फरीदी ने अपनी मेहनत से बहुत सारे लोगों को उर्दू के तरफ आने की कोशिश की और कामयाब कोशिश की, और उस कोशिश का एक बड़ा नतीजा ये निकला कि औरंगाबाद और पूरे मगध में उर्दू का एक माहौल पैदा हुआ। और उर्दू के इस माहौल में अभी अचानक उनके गमले से निकले हुआ एक पौधा, जिसने डेगा डेगी आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाया था औरंगाबाद के मदरसा इस्लामिया से, और मदरसा इस्लामिया से उन्होंने हिफ्स किया। हिफ्स करने के बाद नदवा गए, नदवा में पढ़ा, फिर जामिया मिलिया गए, और जामिया मिलिया में पीएचडी करते हुए उन्होंने एक किताब लिखी। दोस्तों आप कहेंगे ये तो कोई बात नहीं हुई, किताबें तो बहुत लोग लिखते हैं। हाँ, उन्होंने भी एक किताब लिखी, लेकिन उस किताब ने पूरे हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी उर्दू दुनिया में एक बड़ा नाम किया, और उस किताब को मिला साहित्य एकेडमी का युवा पुरस्कार। आप सोच रहे होंगे कि मैं किसके बारे में कह रहा हूँ। जी, जनाब कासिम फरीदी साहब के साहबजादे साकिब फरीदी की बात मैं कर रहा हूँ। आइए चलते हैं शोहरत मंजिल के अंदर और साकिब फरीदी से करते हैं कुछ गुफ्तगू अपने इस चैनल 81 भारत के लिए। 81 भारत के देखने वाले तमाम लोगों को मैं ये कहना हूँ कि ये जो आप नौजवान चेहरा देख रहे हैं, ये हैं हाफिज साकिब फरीदी साहब। साकिब फरीदी साहब, आप हमें ये बताएं कि अब तो मुतवातिर आप दिल्ली में रह रहे हैं जी, औरंगाबाद कितना याद आता है आपको? औरंगाबाद हमेशा याद आता है और हर लम्हे याद आता है। जाहिर है कि औरंगाबाद से हमारी औरंगाबाद में हमारी पैदाइश हुई और यहाँ हम पले बढ़े, यहाँ अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा हमने गुजारा है। और यहाँ चूँकि हमारा पूरा बचपन है, यहाँ हमारे दोस्त अहबाब, हमारे रिश्तेदार, और यहाँ की दरो दीवार, यहाँ की ज़मीन से मेरा गहरा ताल्लुक़ है, और एक जज्बाती रिश्ता मेरा कायम होता है। तो जाहिर है कि मैं अपनी ज़िंदगी के किसी भी लम्हे में औरंगाबाद को नज़रअंदाज नहीं कर सकता, इसे फ़रोग़ नहीं कर सकता, इसे कभी भूल नहीं सकता। ये तो आपने जो बात कही, ये आसमान की बुलंदियों पर उड़ने वाले बहुत सारे लोग अपनी ज़मीन को भूल जाते हैं, लेकिन हमें इस बात का फ़ख्र है कि मेरे शहर का लाल अपने शहर की मिट्टी से बहुत प्यार करता है। इसके लिए मैं आपका 81 भारत की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। अब छोटी सी बात है कि आपको जिस किताब पे साहित्य एकेडमी का पुरस्कार, युवा पुरस्कार मिला, आपने जो मजमून जो चुना, जो शायर चुना, आखिर उनका चुनाव आपने कैसे किया किताब को? देखिए, सबसे पहले मैंने जब पढ़ना शुरू किया, ग्रेजुएशन में दाखिला लिया जामिया मिलिया में, उस वक्त मेरा ज़हनी मैलान वो उर्दू की क्लासिकी शायरी की तरफ बहुत ज़्यादा था, लेकिन मैं धीरे धीरे नई गज़ल की तरफ और नई शायरी की तरफ चला आया। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि मेरे पीएचडी का मौजू नून मीम राशिद की तख्लीक़ी जिहाद है, और जाहिर है कि राशिद और मीरा जी को पढ़े बगैर नई शायरी, नई गज़ल और नई नज़्म को समझना तकरीबन मुहाल है। और नई शायरी में मैंने बहुत सारे लोगों को पढ़ा, बानी को, खलीलुर रहमान आज़मी को, अहमद मुश्ताक, और इस ज़ुमरे में बहुत सारे नए लोगों के नाम लिए जा सकते हैं। बानी की शायरी जाहिर है कि मैंने पढ़ना शुरू किया, और मेरा इरादा ये था, मुझे बानी के अशार याद आते थे और अच्छे लगते थे, तो मैं बानी की शायरी की तरफ मुतवज्जे हुआ।
تو میرا شروع میں ارادہ یہ تھا کہ میں بانی کی شاعری پر کوئی ایک مضمون لکھوں. جب میں نے ایک مضمون لکھا تو میرے استاد نے یہ کہا کہ بانی کے بارے میں آپ کچھ اور سوچیے. تو پھر میں نے کچھ اور مضمون لکھا، کسی اور موضوع کا انتخاب کیا. یعنی بانی کے غزل کو مختلف جہتوں سے میں نے دیکھنے کی کوشش کی. اس طرح سے 1 مضمون، 2 مضمون، 3 مضمون، اس طرح سے وہ پوری کتاب بن گئی. اس کے بعد پھر میں نے بانی کی زندگی کو دیکھا، بانی کی زندگی کیسے شروع ہوئی، بانی کس طرح پاکستان سے ہجرت کر کے ہندوستان آئے، اور یہاں آ کر کے ان کے ہاں ہجرت کا جو ایک شدید احساس تھا اس نے مجھے اپنی طرف متوجہ کیا. خاص کر کے نئی شاعری میں ہمیں اپنا داخلی وجود جو ہے وہ بہت متاثر کرتا ہے. اس طرح کے مضامین اور زندگی کے تئیں ایک لاحاصلی اور زندگی کی ناپائیداری کا احساس، اس طرح کے مضامین بانی کے ہاں بہت نظر آئے. ان مضامین نے مجھے بنیادی طور پر بہت متاثر کیا، اور دھیرے دھیرے میں نے ان تمام مضامین پہ کتاب لکھی. اور پھر یہ بنیادی طور پہ یہ بات سمجھنی چاہیے کہ بانی کی غزل کا رشتہ زمین سے اور اپنی مٹی سے بہت گہرا ہے، اور بانی کی غزل میں آپ کو مناظر فطرت کے مضامین بہت نظر آئیں گے. تو اس طرح میں نے ایک مضمون بانی کی غزل میں منظر نگاری کے عنوان سے بھی لکھا. اس طرح سے تقریباً 6-7 مضامین بنے، اور بانی کی نظموں پر میں نے ایک مضمون لکھا. اور بانی کی زندگی کس طرح کی تھی، تو بانی کی زندگی اور سوانحی قواعد پر میں نے ایک مضمون لکھا. اس طرح سے یہ میری پوری کتاب تیار ہوئی. اس ایوارڈ کو پانے کے بعد تو یہ پوچھنا تو بیوقوفی ہے کہ کتنی خوشی ہوئی. خوشی کو لفظوں کا پیراہن نہیں پہنائے جا سکتے، لیکن اس ایوارڈ کا جو آپ کو ملا، اس کا کریڈٹ آپ کس کو دیتے ہیں؟ میں اس کا کریڈٹ سب سے پہلے تو اپنے ابو جان پروفیسر قاسم فریدی صاحب کو دینا چاہوں گا. ان کی بہت محنتیں اور ان کی بہت مشقتیں میرے ساتھ رہی ہیں، اور انہوں نے ہماری تربیت میں کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں کیا، اور بہت محنت سے میری تربیت فرمائی. اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ جب ہم کوئی زبان بولتے ہیں یا کوئی زبان تحریر کر رہے ہوتے ہیں یا کسی زبان میں ہم سوچتے ہیں، تو اس میں پوری تہذیب، پورے سماج، پورے معاشرے کا ایک تہذیبی عمل ہوتا ہے. تو اس طور سے میرے اس ایوارڈ کو ملنے میں یا میری شخصیت کی تعمیر میں ہمارے پورے شہر کا حصہ بنتا ہے، ہمارے پورے معاشرے کا حصہ بن جاتا ہے. ہم 81 بھارت کے طرف سے آپ کے اور ترقی کی دعا کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. شکریہ. تھے ثاقب فریدی صاحب سے میں بات کر رہا تھا. اچھا لگا بات کر کے. انہوں نے کریڈٹ جس کو دیا وہ کوئی معمولی شخصیت تو ہوں گے نہیں، وہ ہیں پروفیسر الحاج سید قاسم فریدی صاحب. دل چاہ رہا ہے کہ ان سے بھی کچھ بات کی جائے، اور اگر میں بات نہیں کروں گا تو میں جانتا ہوں کہ آپ کامنٹ کر کے 81 بھارت کے چینل کو لکھیں گے کہ آپ نے قاسم فریدی سے بات کیوں نہیں کی. تو میں آپ کی خواہشوں کو جانتا ہوں. آتے ہیں پروفیسر قاسم فریدی سے. سر، جیسا کہ پورا ہندوستان جان رہا ہے، اور ہندوستانی نہیں پوری اردو دنیا جان رہی ہے کہ ثاقب فریدی کو ساہتیہ اکیڈمی کا یوا پرسکار ملا ہے. آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ ایک باپ کو جو مسرت ہوگی، ایک ماں کو جو مسرت ہوگی اس موقع پر، اس کا جو اظہار لفظوں میں ممکن نہیں. ہم خود گئے تھے بنگلور، تھوڑا سا زور سے. ہم لوگ بہت جذباتی تھے، اور لگا کہ زندگی کا جو مقصد تھا ہماری وہ پورا ہوا. اللہ کا شکر ہے، اللہ کا احسان. جب سے سر آپ پڑھا رہے ہیں لوگوں کو، تو سینکڑوں ہزاروں شاگرد ہیں آپ کے. ان میں سے ایک شاگرد ثاقب بھی ہیں. تو پتا کے روپ میں آپ تو ابھی بھاوک ہو رہے تھے بولتے ہوئے، میں دیکھ رہا تھا، لیکن استاد کے روپ میں درون کو کیسا لگا جب ارجن نے مچھلی کی آنکھ میں تیر مارا؟ پتا کو کیسا لگا یہ تو آپ نے بتا دیا، لیکن گرو درون کو کیسا لگا جب اس کے شاگرد نے، اس کے ارجن نے مچھلی کی آنکھ پر تیر مارا؟ دیکھیے، اس سلسلے میں تو واضح طور پر میں عرض کروں گا کہ گرو درون کی حیثیت بھی میری نہیں رہی، اور ثاقب فریدی کی میں نے رہنمائی اور تربیت ضرور کی، لیکن علمی اعتبار سے اگرچہ میرے گھر میں اگر کوئی ان کا استاد ہے
تو وہ ان کی مدر ہیں، ان کی ممی ہیں، پڑھایا ہے انہوں نے ہی۔ ہاں ہماری تربیت تھی، ہماری سختی تھی، میں نظر رکھتا تھا اپنے بچوں پہ کہ بچے صحیح سمت میں جائیں، صحیح راستے پہ جائیں، ان کو کسی طرح کا زندگی میں کوئی نقصان نہ ہو، کوئی پریشانی نہیں ہو، اور دنیا و آخرت میں عزت کی زندگی حاصل کریں، اللہ کے یہاں بھی ان کا مقام بلند تر ہو اور دنیا والے بھی عزت کی نگاہ سے ان کو دیکھیں، اس کی کوشش میں نے کی، اور ہر اعتبار سے ان کی تربیت یا اپنے اور دیگر بچوں کی میں نے تربیت کی، اور اللہ کا شکر ہے کہ تینوں بچے ہیں ہمارے، 3 بیٹے ہیں، تینوں بچے صراط مستقیم پر دنیا میں بھی ہیں، اور اللہ کے حضور میں صراط مستقیم پر بھی پہنچیں گے انشاءاللہ۔ ہم لوگ جس شہر میں رہتے ہیں ہاں، ایک منٹ، اس میں ایک اور بات بتانا چاہتے ہیں، استاد کی حیثیت کا جہاں تک تعلق ہے، ایمانداری کے ساتھ بحیثیت استاد ان کے ایک بڑے ہی مشفق اور باصلاحیت استاد جامع مسجد اورنگ آباد کے امام جناب مولانا حافظ قاری سید شاہد انور ندوی صاحب ہیں، جنہوں نے دین کی فہم ان کے اندر پیدا کی۔ گھر میں تو دینی ماحول تھا ہی، استاد بھی اتنے بڑے عالم دین مل گئے، نتیجہ یہ ہوا کہ یہ نور علی نور ہو گئے، یہ حافظ قرآن ہوئے۔ حضرت شاہد انور صاحب کی رہنمائی میں انہوں نے حفظ قرآن کیا، دستر بندی بھی ان کی، اللہ کا شکر احسان ہے، اور اس کے بعد ہم نے ان کو ندوہ بھی بھیجا، ندوۃ العلماء لکھنؤ سے انہوں نے عالمیت کی، وہاں ان کے جو اساتذہ رہے ہوں گے، میں تو ان کو اپنا نہیں جانتا، یہ خود جانتے ہوں گے کن سے زیادہ قریب رہے، لیکن یقیناً ندوۃ العلماء تو اردو دنیا عربی دنیا کا ایک بڑا ہی محترم بشان نام ہے، بالکل، اور پوری دنیا میں وہاں کے علماء جانے اور مانے جاتے ہیں، اللہ کا فضل ہے، وہاں سے ایک عالمیت کی بھی ڈگری حاصل کی۔ بعد میں ان کو میں نے دلی بھیجا، دلی میں جامعہ ملیہ میں ان کا بی اے میں ایڈمیشن ہوا، سلیکشن ہوا، ایڈمیشن کے بعد انہوں نے وہاں تعلیم سلسلہ جاری رکھا، اور وہاں ان کو ادب کی دنیا کا ایک بہت مشفق شخص مل گیا، ان کا نام پروفیسر ڈاکٹر سرور الہدیٰ صاحب ہے۔ یہ ان کے بڑے ہی سرور الہدیٰ صاحب ان کے ثاقب فریدی کے بڑے ہی محسن اور بڑے ہی شفیق استاد رہے ہیں، آج بھی ان کی نگرانی اور ان کی رہنمائی میں یہ پی ایچ ڈی کا کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آئندہ بھی ملے گی، چونکہ ان کے اساتذہ، ان کی خوش نصیبی یہ رہی کہ ان کو اساتذہ اچھے ملتے گئے، اور جس ذہین اور انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ کو اچھے اساتذہ کی صحبت میسر ہوتی گئی، اس کے اندر تو نکھار پیدا ہوگا ہی، اس کے اندر چمک آئے گی ہی، وہ بلند مقام تک انشاءاللہ پہنچیں گے۔ ہم لوگ جس شہر میں رہتے ہیں، ادبی دنیا میں اس شہر کو جمال الدین ساحل کے نام سے، پروفیسر عبد المغنی کے نام سے، پروفیسر مناظر حسن کے نام سے، سید احمد قادری کے نام سے، اسلام عشرت کے نام سے، قاسم فریدی کے نام سے جانا پہچانا جاتا ہے۔ تو کیا ثاقب فریدی کے کاندھے پر اس شہر کی وراثت اگر ملے گی تو آپ کو کیسا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ اورنگ آباد کے نام کو اور بلندی پر پہنچانے کی صلاحیت رکھتے ہیں؟ بلا شبہ اورنگ آباد سے باہر جانے کے بعد بھی اورنگ آباد کی مٹی سے اٹھنے والی جو خمیر ہے، اور کئی خمیریں ایسی رہی ہیں جنہوں نے اورنگ آباد کے باہر رہ کر کے بھی اورنگ آباد کا نام روشن کیا ہے، جیسے پروفیسر عبد المغنی صاحب، ابوذر عثمانی صاحب، یا پروفیسر محمد محفوظ الحسن صاحب، سید احمد قادری صاحب، اسلام عشرت صاحب وغیرہ نے، اور وہی نہیں بلکہ پروفیسر شہاب ظفر اعظمی صاحب وغیرہ سب اسی شبستان کے لالے شب چراغ ہیں اور تھے۔ ان لوگوں کی وجہ سے اردو ادب کا نام بہت بلند ہوا، ان لوگوں نے اردو کی بہت ساری خدمات کی ہیں، ان کی خدمات کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، انہوں نے محنت کی ہے، اور اورنگ آباد کے نام کو روشن کرنے میں یہ لوگ نمایاں رول رکھتے ہیں، نمایاں نام ان لوگوں کا ہے، اور اس لیے آنے والی جو نسل ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ثاقب فریدی جہاں کہیں بھی ہوں
औरंगाबाद अभी तो उन्होंने बताया है खुद कि औरंगाबाद की मिट्टी उनकी कमजोरी है, हमारी भी कमजोरी है औरंगाबाद, क्योंकि हम बचपन से औरंगाबाद में खुद रह गए और औरंगाबाद हम वापस आए। लेकिन हम तो चाहेंगे साकिब फरीदी औरंगाबाद की ही नुमाइंदगी नहीं करें, बल्कि पूरे हिंदुस्तान की नुमाइंदगी करें और हिंदुस्तान के बड़े अदारे में इनका इंतखाब हो, जहाँ पूरे हिंदुस्तान के तलबा की ये रहनुमाई करें और बड़े अच्छे शोरा अदबा और नक़ात को ये पैदा करें और ख़ुद भी एक बड़े नाक़िद की हैसियत से पूरे इंडो पाक में बल्कि बैन अल-अक़वामी सतह पर जाने जाए। एक बात की जो ख्वाहिश हो सकती है वो हमारी ख्वाहिश है। साहित्य अकेडमी पुरस्कार विजेता युवा साकिब फरीदी साहब के आदरणीय पिताश्री ने अभी एक ख्वाहिश जाहिर की और दुआएं दी। हम तमाम लोग उनकी दुआओं के साथ साथ आमीन कहते हुए आगे बढ़ते हैं और आपसे एक बात कहते हैं, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है कि नहीं? अगर नहीं किया है तो कर लीजिए ना। मैं इसी तरह गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाता रहूंगा और बड़े कलमकार, बड़े जर्नलिस्ट, बड़े लोगों से आप तक उनकी बातें पहुंचाता रहूंगा। शुक्रिया। ये काम हो रहे हैं, औरंगाबाद वाले करते रहे हैं। उर्दू के जो जाने साराने औरंगाबाद हैं वो उर्दू की खिदमत पूरी की पूरी कर रहे हैं। एक ज़माना था कि गोश अदब और शमा अदब के ज़रिया भी बहुत सारी खिदमत उर्दू की गई। बहुत सारे लोग, बहुत सारे ऑल इंडिया मुशायरे भी हुए औरंगाबाद में और हिंदुस्तान के चोटी के शोरा कराम यहाँ तशरीफ़ लाए। अब उसके बाद आज मौजूदा दौर में दो और अंजुमन, उर्दू लाइब्रेरी के अलावा दो और अंजुमनें औरंगाबाद में काम कर रही हैं। एक का नाम बज़्म उर्दू है और दूसरी का नाम चिराग अदब है। ये दो अंजुमनें ऐसी हैं जो हमेशा मुशायरे नशस्तें, अदबी नशस्तें करती रहती हैं। इनके अलावा राजभाषा उर्दू विभाग की तरफ से भी कभी साल में 1-2 बार प्रोग्राम होता है। आजकल राजभाषा उर्दू के उर्दू ज़ुबान के इंचार्ज जावेद इकबाल साहब हैं। जावेद इकबाल साहब और कई प्रोग्राम करा चुके हैं और उन्होंने मेहनत की है और उर्दूदा हजरात को एक तबके एक प्लेटफार्म पर ला के खड़ा कर दिया है और उर्दू से मोहब्बत करने की ललक सबके दिल में पैदा कर दी है। इसमें बहुत सारे लोग हैं, जैसे प्रोफेसर शब्बीर हसन साहब, शब्बीर साहब, मसीहुज़्ज़मा साहब, आफ्ताब राना, गुलफाम बाबू, यूसुफ जमील, सैयद मोहम्मद दायम, ज़हीर हसन आज़ाद और मोहम्मद नूर आलम, इकबाल दिल वगैरह सब इससे वाबस्ता हैं। ये सब लोग उर्दू के काम करते हैं, उर्दू के लिए कोशिश कर रहे हैं और इन लोगों की मेहनत रायगा नहीं जाएगी। एक वक्त आएगा कि औरंगाबाद में भी उर्दू के अच्छे शुरा पैदा होंगे, अच्छे अदबा पैदा होंगे। आज औरंगाबाद में अगरचे साकिब फरीदी ने युवा साहित्य अकेडमी अवार्ड हासिल किया है औरंगाबाद में रह करके, औरंगाबाद में पढ़ के, तो आने वाले दिनों में औरंगाबाद की खाक से एक ऐसी भी शख्सियत पैदा होगी जो साहित्य अकेडमी अवार्ड ही क्या, ज्ञानपीठ अवार्ड भी हासिल औरंगाबाद की मिट्टी से पैदा होने वाले यहाँ के सपूत करेंगे।